बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, कश्मीर के बाद पाकिस्तान में अहम तरीन इलेक्शन होंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को सितंबर में क्या बड़ा चैलेंज दरपेश होगा, क्या बड़ा इम्तिहान दरपेश होगा, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। साल 2021 पाकिस्तान में इंतखाबात का साल साबित होने जा रहा है। इससे पहले जो है वो कई हल्कों के अंदर ज़मीनी इंतखाबात हुए, और फिर जो है वो जुलाई के महीने में 25 जुलाई को इसी महीने में जो है वो आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से पोलिंग है। वहाँ पर तीनों सियासी जमातों की कैंपेन जारी है। नवाज़ लीग, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ की जानिब से बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज़ अपनी कैंपेन वहाँ जारी रखे हुए हैं, जबकि इमरान खान भी 12 जुलाई से वहाँ पर बाकायदा आगाज़ कर रहे हैं। वफाकी वज़रा वहाँ पर कैंपेन जो है वो जारी रखे हुए हैं। अब इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक अहम तरीन ऐलान किया गया है, और वो अहम तरीन ऐलान है कैंटोनमेंट बोर्ड के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, जो कि एक बड़े इंतखाबात साबित होने जा रहे हैं। और पाकिस्तान के जो शहरी हल्के हैं कैंटोनमेंट बोर्ड के, वहाँ पर वो वोटर के रुझान का फैसला करेंगे कि वोटर जो है वो क्या सोच रहा है। ये इंतखाबात भी हर 5 साल बाद होते हैं। गोया कि लोकल बॉडीज़ के इंतखाबात का बाकायदा आगाज़ है, और इसके बाद एक गहमा गहमी जो है वो मुल्क के अंदर शुरू हो जाएगी, क्योंकि इसके बाद फिर पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी लोकल बॉडीज़ के इंतखाबात होंगे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता हम 2023 के इंतखाबात की जानिब भी बढ़ेंगे। गोया कि बेशुमार पॉलिटिकल और सियासी एक्टिविटीज़ अब सामने आने वाली हैं, और PDM जिसकी ये कोशिश थी कि इमरान खान को घर भेजा जाए, वो जो है वो इस वक्त सर नीचे झुकाकर इस इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ़ हो जाएगी, क्योंकि इस इलेक्शन कैंपेन में वो कहीं भी नज़र नहीं आ रही, और इमरान खान आने वाले तमाम इलेक्शन के अंदर जो है वो लीड करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये चैलेंज होगा, पहले हम आपको बताते हैं इसकी तफसीलात के। कैंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात का शेड्यूल जनाब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी कर दिया गया है, और शेड्यूल कुछ इस तरह है कि जो है वो पब्लिक नोटिस जो है वो जो है नॉमिनेशन पेपर के हवाले से उसकी तारीख 15 जुलाई रखी गई है, जबकि नॉमिनेशन पेपर वसूल किए जाएंगे 26 जुलाई से लेकर 29 जुलाई के दरमियान। और जनाब फिर इन नॉमिनेशन पेपर जो मिलेंगे, इनकी जो रिसीव होंगे, इनकी फहरिस्त जो है वो 30 जुलाई को लगाई जाएगी। फिर इनकी स्क्रूटनी होगी 31 जुलाई से 3 अगस्त तक, और फिर इनके खिलाफ अपीलें आएंगी 4 अगस्त से लेकर 7 अगस्त तक। और अपीलों के खिलाफ जो डिस्पोजल की जो लास्ट डेट होगी डिस्पोजल ऑफ अपील की, वो 10 अगस्त होगी। फिर इसके बाद पब्लिकेशन ऑफ रिवाइज लिस्ट होगी, जो कि नॉमिनेटेड कैंडिडेट की हतमी फहरिस्त से पहले जो फहरिस्त आती है वो जारी की जाएगी 11 अगस्त को। उसके बाद फिर लास्ट डेट जो होगी विड्रॉल की कैंडिडेट के लोग अपने कागजात नामजदगी वापस ले सकते हैं, वो 12 अगस्त की डेट है। और फिर जो अलाटेड सिंबल के साथ कन्फर्म जो हतमी फहरिस्त है उम्मीदवारों की, वो जनाब आवेज़ा की जाएगी, चश्मा की जाएगी 13 अगस्त 2021 को। और उसके बाद फिर यानी बाकायदा इस प्रोसीजर के अंदर चले जाएंगे हम। और 12 सितंबर की डेट दी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। 12 सितंबर को जनाब पूरे मुल्क के जो 42 कैंटोनमेंट बोर्ड हैं उनके अंदर जनाब इन इंतखाबात के लिए पोलिंग होगी। और ये जो 42 कैंटोनमेंट बोर्ड हैं इनकी तफसीलात भी आपके सामने रख देते हैं, लेकिन इससे पहले आपको ये बताएं कि 12 सितंबर को ये जो पोलिंग होने जा रही है, इसके लिए बाकायदा नताइज का जो ऐलान है वो 17 सितंबर को किया जाएगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। और ये इंतखाबात कहाँ कहाँ होंगे जनाब, अगर हम डिस्ट्रिक्ट वाइज इसका जायज़ा लें तो रावलपिंडी के अंदर रावलपिंडी कैंट है, और चकलाला कैंट है, फिर वाह कैंट है, टेक्सला कैंट है, और मरी कैंट है। अटक का अगर जिक्र लें तो वहाँ पर अटक का जिक्र करें तो अटक कैंट है जनाब, फिर कामरा कैंट है, संजवाल कैंट है। जेहलम का अगर जिक्र कर लिया जाए तो जेहलम कैंट है और मंगला कैंट। सरगोदा का जिक्र कर लिया जाए तो वहाँ पे सरगोदा कैंट है। झंग में शोरकोट कैंट है। गुजरांवाला में गुजरांवाला कैंट है, और उसके साथ गुजरात में फिर खारियाँ कैंट है। सियालकोट में सियालकोट कैंट है। लाहौर कैंट के अंदर एक हो गया, लाहौर के अंदर लाहौर कैंट, और उसके साथ साथ फिर वाल्टन कैंट। ओकाड़ा में ओकाड़ा कैंट। मुल्तान के अंदर मुल्तान कैंट। बहावलपुर के अंदर बहावलपुर कैंट। सखर के अंदर पन्नू आकिल कैंट। हैदराबाद के अंदर हैदराबाद कैंट, और इसी तरह से कराची साउथ के अंदर कराची कैंट और क्लिफ्टन कैंट। कराची ईस्ट के अंदर फैसल कैंट, और कराची केमाड़ी के अंदर मनोड़ा कैंट, और कोरंगी के अंदर कोरंगी क्रीक कैंट, और मलीर के अंदर मलीर कैंट। इसी तरह से आगे बढ़ें तो नौशहरा में जनाब नौशहरा कैंट है, चिराट कैंट है, और रिसालपुर कैंट है। मर्दान में अगर जायज़ा लें तो मर्दान कैंट है। कोहाट में कोहाट कैंट। बन्नू में बन्नू कैंट। DI खान में DI खान कैंट। एबटाबाद में एबटाबाद कैंट। मरी गेलियस कैंट और हवेलियाँ कैंट भी एबटाबाद का हिस्सा हैं। और फिर कोयटा में जनाब कोयटा कैंट,
اور لورا لائی میں لورا لائی کینٹ. تو یہ تمام تر تفصیلات ہیں جناب مختلف کینٹ کے حوالے سے جو کہ پورے پاکستان کے اندر 42 کنٹونمنٹ بورڈ بنتے ہیں اور 42 کنٹونمنٹ بورڈ کے اندر بلدیاتی انتخابات کی جو تاریخ ہے اس کا اعلان کر دیا گیا ہے. اور وہ اس کا شیڈول باقاعدہ طور پہ جاری کر دیا گیا ہے. تاریخ تو خیر پہلے آ چکی تھی اور شیڈول کے مطابق جو ہے وہ کاغذات نامزدگی ابھی 26 جولائی سے موصول جو ہے وہ 26 جولائی سے وصول کرنا شروع کر دیے جائیں گے اور حتمی فہرست امیدواروں کی 13 اگست کو سامنے آئے گی اور پھر اس کے ساتھ جو پولنگ ڈے اس کے لیے رکھی گئی ہے وہ 12 ستمبر کو رکھی گئی ہے. تینوں بڑی جو پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں، پاکستان تحریک انصاف، نواز لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر جو جماعتیں ہیں جیسے جماعت اسلامی ہوگی، جمعیت علماء اسلام ہوگی اور جو دیگر جماعتیں ہوں گی، وہ بلدیاتی انتخابات ہیں جو کنٹونمنٹ بورڈ کے ان کے اندر حصہ لیں گی. اور اس حوالے سے تمام سیاسی جماعتوں نے جو اپنی تیاریاں ہیں وہ بھی شروع کر دی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ترین اعلان جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے کیا گیا ہے. وہ اعلان کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر نے سینئر بیوروکریٹ عمر حمید کو سیکرٹری الیکشن کمیشن مقرر کر دیا ہے. جی بالکل، میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اس اہم ترین موقع کے اوپر یہ اہم ترین تبدیلی آئی ہے الیکشن کمیشن کے اندر کہ الیکشن کمشنر کی جانب سے، چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے سینئر بیوروکریٹ عمر حمید کو سیکرٹری الیکشن کمیشن مقرر کر دیا گیا ہے. اور عمر حمید گریڈ 22 کے ایک ریٹائرڈ افسر ہیں. ان کی تقرری جو ہے وہ 2 سال کے لیے کی گئی ہے اور تقرری کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. 2 سال کے لیے ان کی تقرری سے مراد یہ ہے کہ آئندہ 2 برس کے لیے یعنی کہ 2023 کے جو انتخابات ہیں اس سے پہلے تک یہ رہیں گے. اور ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ 2023 کے انتخابات کے وقت بھی یہ موجود ہوں گے کہ نہیں، کیونکہ 2023 کے جو انتخابات ہیں ان کی ڈیٹ کہیں جا کر ستمبر اکتوبر میں بنتی ہے. اچھا، اس وقت جو موجود تھے سیکرٹری الیکشن کمیشن ڈاکٹر اختر نذیر، ان کی خدمات جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو واپس کر دی گئی ہیں. یہ بھی ذرائع کا کہنا ہے کہ خود جو ہے وہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ جانا چاہتے ہیں، ان کی خدمات واپس کر دی گئیں. اور پھر ایک ریٹائرڈ افسر عمر حمید گریڈ 22 کے ریٹائرڈ افسر، ان کو سیکرٹری الیکشن کمیشن جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا ہے. اور چیف الیکشن کمیشن کی منظوری کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس حوالے سے باقاعدہ نوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا ہے. کچھ لوگ اس حوالے سے ریزرویشنز بھی ظاہر کر رہے ہیں، کچھ لوگ اس کے اوپر سوالات بھی اٹھا رہے ہیں کہ اہم ترین موقع کے اوپر یہ تبدیلیاں جو ہیں وہ کی گئی ہیں. بہرحال یہ ایک حصہ ہے پروسیجر کا اور ان دنوں کے جب کنٹونمنٹ بورڈ کے بلدیاتی انتخابات کا شیڈول جاری کیا گیا اسی وقت یہ تبدیلیاں ہوئیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ترین تبدیلی یہ ہوئی کہ چیف الیکشن کمشنر نے ظفر اقبال حسین کو 1 سال کے کانٹریکٹ پر دوبارہ بھرتی کر لیا ہے. ظفر اقبال حسین جو کہ اس سے پہلے بھی الیکشن کمیشن میں تھے، وہ بطور خصوصی سیکرٹری ان کی جو تعیناتی ہے وہ کی گئی ہے کہ خصوصی سیکرٹری الیکشن کمیشن کے طور پر ظفر اقبال حسین بھی اب کام کریں گے، جبکہ سیکرٹری کے طور پر جو ہے وہ جو عمر حمید ہے وہ کام کریں گے. اور اختر نذیر کی جو خدمات ہیں وہ سیکرٹری وہ جو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ہے ان کو واپس کر دی گئی ہیں. تو اس طرح سے کشمیر الیکشن کے بعد پاکستان میں ہلچل بڑے الیکشن کی، پاکستان میں بڑا الیکشن ہونے جا رہا ہے اور ہلچل جو ہے وہ یہ کشمیر الیکشن کے فوراً بعد شروع ہو جائے گی. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 25 جولائی کو کشمیر کے اندر الیکشن ہے اور اس کے بعد پھر 26 سے لے کر 29 جولائی تک جو ہے وہ ریٹرننگ افسران جو ہیں کنٹونمنٹ بورڈ کے اندر وہ نامینیشن پیپر وصول کرنا شروع ہو جائیں گے، کاغذات نامزدگی. تو ایک باقاعدہ جو کشمیر کے الیکشن سے جو ہی ہم نکلیں گے اس کے بعد پھر ہم کنٹونمنٹ کے الیکشن کی جانب بڑھیں گے. اور اگست میں جو ایکٹیویٹیز ہیں پولیٹیکل، اس میں ایک تو بھی جولائی کے آخر میں ہے جو جلسہ ہے پی ڈی ایم کا جو کہ انہوں نے کراچی میں کرنے کا اعلان کیا ہوا ہے جولائی کے اواخر میں، اور دوسرا جلسہ انہوں نے اسلام آباد میں جو ہے وہ 14 اگست کے آس پاس جو ہے وہ کرنے کا اعلان کیا ہوا ہے. لیکن جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں ساری وہ انتخابات کی طرف جو ہیں وہ ڈائیورٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ بڑے چیلنج کا سامنا ہوگا عمران خان کو اس ایسی صورتحال کے اندر. ایک پہلا چیک ہوگا کہ کنٹونمنٹ کے الیکشن کے اندر، بلدیاتی الیکشن کے اندر کتنے وہ اپنے نمائندے جو ہیں وہ کامیاب کرا پاتے ہیں. اور جو دیگر جماعتیں ہیں مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی، وہ اس وقت جو ہے وہ عوامی مقبولیت میں کہاں پر کھڑی ہیں. گویا کہ ایک بیرو میٹر ہوں گے یہ بلدیاتی انتخابات کنٹونمنٹ بورڈ کے، کیونکہ اس کے بعد جیسا کہ میں نے بتایا کہ دیگر بلدیاتی انتخابات جو صوبوں کے ہیں ان کی جانب ہم بڑھیں گے، پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان، اور پھر آہستہ آہستہ ملک جو ہے وہ 2023 کے انتخابات کی جانب جب وہ بڑھے گا. اور اس طرح سے وہ تمام تر کوششیں دم توڑتی نظر آ رہی ہیں. جو لوگ یہ چاہتے تھے کہ عمران خان کو وقت سے پہلے گھر بھیجا جائے، عمران خان اپنی 5 سالہ مدت جو ہے وہ پوری کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور ملک میں ایک نئے الیکشن کا ماحول جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کی جو صورت ہے وہ بنے گا. اور پھر آہستہ آہستہ ہم جو مین جو قومی انتخابات ہیں ان کی جانب بڑھیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.